गुजरा है सलामती कौंसिल के इजलास के हवाले से हमारा मीडिया चीख चीख के कह रहा है कि हमने बड़ी कामयाबी हासिल कर ली, पाकिस्तान की तारीखी कामयाबी, सफारती तारीखी कामयाबी, हमने सफारती महाज पर एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली। सलामती कौंसिल का इजलास मुनक्कद करवा लिया, यहाँ पर कश्मीर के हवाले से बहस भी हो गई, 1 घंटा 10 मिनट की बात भी हो गई, तमाम वहाँ पे अरकान भी मौजूद थे, उन्होंने कश्मीर की बात भी कर दी। अब आगे क्या होगा, आगे आपकी कौन सी कामयाबी है? वो अपनी फौजें दाखिल करके कर्फ्यू लगाकर पूरे कश्मीर को जेल बनाकर मुसलमानों के ऊपर जितना जुल्म वो इस दौर में कर सकता है उसको करवा के वहाँ पे लाशें गिरा के वहाँ पे ज़ख्मियों की एक अच्छी खासी तादाद बढ़ती जा रही है, वहाँ पे भूख और अफलास के डेरे जमा रखे हैं, वहाँ की असमतें और लुटती चली जा रही हैं। वहाँ मिलिट्री और गैर मिलिट्री लोग जो कि RSS के जो गुंडे हैं वहाँ पर मौजूद हैं, वहाँ पे इज़्ज़तों को लूट रहे हैं, घरों को जला रहे हैं, नौजवानों को जेलों में बंद किया जा रहा है, कर्फ्यू लगाया हुआ है, हॉस्पिटल बंद हैं, मार्केटें बंद हैं, दुकानें बंद हैं, वहाँ पे सब कुछ, वहाँ पे एक जेल का वो जो है मंजर पेश कर रही है पूरी वादी। आप श्रीनगर से लेकर जम्मू के किसी भी मुकाम पर चले जाएं, कर्फ्यू लगा हुआ है। वहाँ की सियासी क़यादत को गिरफ्तार किया जा चुका है या नज़रबंद किया जा चुका है। वहाँ के ऊपर, वहाँ पर जो अस्करी क़यादत है, हुर्रियत क़यादत है, वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो मसाइल हैं दूसरे, ये सब के सब बेबहा जन्म लेते जा रहे हैं। तो सोचने की बात यह है कि आपने एक वो बात की कि आपने जनाब कामयाबी हासिल कर ली है, बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। कश्मीर से जो मकबूजा कश्मीर है वहाँ से इंडिया ने अपनी फौजें हटा दी हैं, वहाँ के मजलूम मुसलमानों को इंसाफ मिल गया है, वहाँ के ज़ख्मियों के जो ज़ख्मों के ऊपर मरहम लगा दी गई है, वहाँ बीमारों को दवाई मिलनी शुरू हो गई है, वहाँ जो भूखे प्यासे घरों में मुकीद हो गए हैं उनको खाना और जो खुराक की सप्लाई मिल रही है, वहाँ पे कर्फ्यू हटा दिया गया है। अब कश्मीर के अंदर जो है अमन कायम हो चुका है। आप तिफल तसल्लियाँ दे रहे हैं, आप सिर्फ एक मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। आपने जो वो बात नहीं करने वाली थी वो की है। आपने हमेशा से 72 साल से, मेरी उम्र 40-41 या 42 साल होगी, मेरी दाढ़ी सफ़ेद होती जा रही है, मेरे सर के बाल सफ़ेद हैं, मैं खुद भी इसी दुनिया में रहता हूँ, हालात हाज़रा से वाक़िफ़ रखता हूँ। तो आप क्या कर रहे हैं? आपकी अपनी कोशिश सिर्फ ये है कि यहाँ से खर्चा किया और जाकर वहाँ पे आपने एक इजलास बंटवा लिया, आपने एक ख़त लिख दिया। भाईजान आप आगे बढ़ें। मैं अभी टीवी पे देख रहा था, जो अभी की थोड़ी देर पहले 20-25 मिनट पहले इमरान खान साहब कह रहे थे कि क्या मुल्क एशियन टाइगर बनाने के लिए बनाया गया था, यहाँ पे तो इंसाफ, रहमदिली, खिदमत, अदल, यहाँ वो निज़ाम होना चाहिए। एशियन टाइगर नहीं तो एशियन कुत्ता बनाना है तुमने। तुम्हें तो कुत्तों से प्यार है, तुम अपने घर में कुत्ते रखते हो, तुम कुत्तों को लाइक करते हो, तो तुम चाहते हो कि पाकिस्तान एशियन टाइगर ना बने, एशियन कुत्ता बन जाए। ये तुम्हारी सोच हो सकती है, पाकिस्तानी की सोच नहीं हो सकती। ये तुम्हारी सोच के अल्फाज हो सकते हैं लेकिन पाकिस्तानी कौम के जज्बात नहीं हो सकते। पाकिस्तानी कौम एक बड़ी गलती कर चुकी है। तुम जैसे लोगों को लाकर हुक्मरानी की मसनद पर बैठाकर अपनी किस्मत का फैसला करवाकर अब जलीलो खुबार हो रही है। इसीलिए हिम्मत हुई है दुश्मन को कि दुश्मन ने एक ऐसा एक कदम उठाया जो कि उसको कभी जुर्रत नहीं हुई, उसको कभी हिम्मत नहीं हुई। उसने हमेशा पाकिस्तान से डर कर बात की। उसने पाकिस्तान के सियासी क़यादत हो या अस्करी क़यादत हो, एक खौफ की कैफियत में रहकर बात की। वो मुजाहिदीन जिनको तुमने पकड़ कर जेलों में बंद कर दिया, वो कैंप जिनको तुमने बंद करवा दिया, वो लोग जो थोड़ा सा पाकिस्तान से मोहब्बत रखते थे, अपनी जानों के नजराने पेश करने के लिए तैयार रहते थे, जो तुम्हारी असल कुव्वत थे, तुमने उस कुव्वत को ख़त्म कर दिया।
تم نے ایک ایسی قوم کو ناراض کر دیا جس کی وجہ سے، جس کی قربانی کی وجہ سے، جس کی بہادری کی وجہ سے، جس کی دلیری کی وجہ سے، جس کی ہمت کی وجہ سے آج تم آزاد کشمیر کا یہ ٹکڑا اپنے پاس لے کے بیٹھے ہوئے ہو۔ پختون قوم اگر 1948 میں ہمت نہ کرتی، تم یہ مظفر آباد کا دارالحکومت بنا کر دکھاتے تو پھر بتاتا۔ تمہارے اندر اتنی ہمت نہیں ہے۔ آج تمام سیاسی، تمام دانشور، تمام جو ہے تجزیہ نگار، وہ اپنی سوچ کے مطابق باتیں کر رہے ہیں۔ کوئی بات کرنی ہے تو انڈیا کو۔ مجھے ایک بات بہت اچھی لگی اپنی عسکری قیادت کی، جناب جنرل آصف صاحب DGISPR جنرل میجر جو ہیں، انہوں نے بہت اچھی بات کی۔ وہ ان کے الفاظ بتا رہے ہیں کہ وہ کس ہمت، کس دلیری، کس بہادری سے جو ہے نا وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہے ہیں، اس لیے کہ وہ فوجی ہیں، اس لیے کہ وہ جنگ لڑنے والے ہیں، اس لیے کہ وہ AC کے کمرے میں بیٹھ کر اگر اپنے آفس میں کچھ وقت گزارتے ہیں تو پھر صحراؤں میں، جنگلوں میں، پہاڑوں میں، بیابانوں میں، میدانوں میں وہ اپنی جنگی مشقیں بھی کرتے ہیں۔ اگر وہ ٹھنڈے AC گرمیوں میں ٹھنڈے کمرے میں بیٹھ کر اپنے پسینے کو خشک رکھتے ہیں اور سردیوں میں ہیٹر لگا کر اپنے جسم کو لگنے والی سردی کو تھوڑا کم کر دیتے ہیں، تو وہی لوگ برفانی علاقوں کے اندر جا کر اپنی پریکٹس بھی کرتے ہیں، جنگی مشقیں بھی کرتے ہیں، دشمن کے ساتھ لڑنے کے لیے تیاری بھی کرتے ہیں۔ تم لوگ اس بات کو نہیں سمجھو گے۔ پاکستانی قوم خود ہمت کرے، انڈیا جو کر چکا اس کا جواب دینا ہوگا۔ بس اسی پہ نہیں رہ جائے گا کہ سلامتی کونسل کا اجلاس ہو گیا، انہوں نے یہ اعلانیہ جاری کیا، انہوں نے تو انڈیا کا تذکرہ تک نہیں کیا، انہوں نے صرف اتنا کہا کہ یہ ایک متنازع علاقہ ہے، جسٹ ایک متنازع علاقہ ہے، بس اس کے علاوہ انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ اب آپ مجھے ایک بات بڑی پیاری لگی آج جنرل آصف صاحب کی، انہوں نے کہا کہ انڈیا نئے قبضے کی بات چھوڑ دے، ہم تو پرانا جو ہے وہ اس پہ آئے، ہم وہ چھڑائیں گے، زندہ باد۔ یہ ہے شیر کی زبان۔ اور وہ جو کہہ رہا ہے کہ ایشین ٹائیگر بنانے کے لیے کیا بنا تھا، جی سر، پاکستان ایشین ٹائیگر ہی نہیں، عالمی قائد کی حیثیت سے اسلام کا قلعہ ہے اور مسلمانوں کا رہبر و رہنما ہے۔ مسلمانوں کے اس عالمی مرکز کو مکہ اور مدینہ وہ مقدس مقامات کی وجہ سے مرکز ہیں، لیکن اگر اصل میں دیکھا جائے تو پاکستان ہی پوری دنیا کے مسلمانوں کا مرکز ہے۔ پوری دنیا کے مسلمانوں کی نظریں پاکستان پر لگی ہوئی ہیں، پوری دنیا کے مسلمان پاکستان کی طرف امید لگائے بیٹھے ہیں۔ فلسطین میں احتجاجی مظاہرہ ہوتا ہے، پاکستان کو پکارا جاتا ہے۔ ایران اور شام اور اردن اور عراق کے اندر کچھ معاملات چلتے ہیں، وہاں کے مظلوم مسلمان پاکستان کو دیکھتے ہیں۔ افغانستان کے اندر جنگ و جدل کا میدان سجایا جاتا ہے تو نظریں پاکستان پر جم جاتی ہیں۔ پاکستان قیادت کرے گا انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کی مدد کرے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آج وقت ہے یہ زنگ آلود لوہے کو استعمال کرنے کا، یہ پڑا زنگ آلود ہوتا جا رہا ہے۔ دشمن نے للکارا ہے، دشمن کو اس کی زبان میں جواب دو، نہ کہ انڈیا تو نہیں گیا انڈیا تو نہیں گیا اقوام متحدہ میں، انڈیا نے تو کوئی شور نہیں کیا، اس نے اپنا کام کیا، اس نے سوچا، عمل کیا اور کر دیا۔ تم کیا کر رہے ہو؟ ٹھیک ہے خان صاحب، آپ کی بات بھی بہت اچھی لگی جو آزاد کشمیر میں آپ نے کی، کہ اگر انڈیا اینٹ مارے گا تو ہم اس کا جواب پتھر سے دیں گے۔ وہ پتھر کدھر ہے؟ اینٹ مار دیے، آپ کا سر پھٹ چکا ہے، آپ کے ضمیر کے اوپر چوٹ لگ چکی ہے۔ اگر اب بھی آپ کا ضمیر نہیں جاگتا تو پھر کبھی بھی نہیں جاگے گا۔ ہاں ایک بات کو خان صاحب، اگر خدا نہ خواستہ یہ سازش ہوئی کہ آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کے علاقوں کے اندر دنیا کی بات مان کر آپ نے امن فوج اتارنے کی حامی بھر لی، اپنے ایٹمی اثاثوں کے جو ہے اوپر سودے بازی کر لی، یہ قوم آپ کو معاف نہیں کرے گی۔ یہ قوم صرف پاکستانی قوم نہیں بلکہ عالم اسلام مسلمان قوم، پوری مسلمان قوم، چاہے وہ انڈیا کے مسلمان ہوں، چاہے وہ افغانستان کے مسلمان ہوں، چاہے وہ کشمیر کے مسلمان ہوں،
چاہے وہ بنگلہ دیش کے مسلمان ہوں، چاہے وہ عراق، شام اور فلسطین کے مسلمان ہوں، لیبیا کے، الجزائر کے، تیونس کے، مراکش کے، فلپائن کے مسلمان ہوں، چاہے اورمچی جو کہ یہ سنکیانگ چائنا کے مسلمان ہوں، یہ کبھی آپ کو معاف نہیں کریں گے۔ دو الفاظ ہیں، یا تو ہیرو بن جاؤ یا غدار کہلاؤ۔ تاریخ کے اندر اپنے کردار اور اپنے مقام کو بنانے اور منوانے کا اس سے بہترین موقع نہیں ہے آپ کے پاس۔